रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ इधर आने का, क्योंकि जो हमारे सूबे के मुल्क के हालात हैं और ये ऐसा फंक्शन है कि इससे एक नई शुरुआत है। और हमने कोशिश की है कि ऐसी इन्वेस्टमेंट इधर की जाए कि जिससे आने वाले वक्त में बलूचिस्तान के लोगों को फ़ायदा हो और हम एक तरक्की के सफ़र पे जो सोच व फ़िक्र हमारे सूबे के बारे में उसको हम तब्दील कर सकें और लोग भी यहाँ इन्वेस्टमेंट की तरह यहाँ आना चाहें तो आ सकते हैं कि यहाँ वो हालात नहीं है जिसका ज़िक्र किया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। बस मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, जिस तरह से आप यहाँ पर आज इनोग्रेशन कर रहे हैं तो ओवरऑल बलूचिस्तान जो है बहुत बड़ा सूबा है, इस पूरे सूबे में आपने कोयटा शहर का क्यों इंतखाब किया? हम जिधर इस वक्त बैठे हुए हैं तो आप देख रहे हैं जो ये रूट है ये पंजाब की साइड भी जाता है, अफ़गानिस्तान की साइड भी जाता है, सेंट्रल एशिया की तरफ भी जाता है। तो आने वाला वक्त इस इलाके का है, कोयटा का है, बलूचिस्तान का है और एक तब्दीली का वक्त है। तो हमने इधर ये इसी शुरुआत से, क्योंकि कोयटा से मेरा एक ख़ास कर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से मेरा ताल्लुक़ रह चुका है। यहाँ ग्रामर स्कूल से मैंने क्लास नर्सरी से लेके मैट्रिक किया है और हमारी फैमिली इधर रही है, मतलब सालों साल हमने इधर 3-4 सदियाँ गुजारी हैं। तो मेरे ऊपर ये फ़र्ज़ बनता था जब अल्लाह ने मुझे एक हैसियत दी कि मैं इस दोनों सूबों में वो नेमतें जो आज मैं जिधर बैठा हूँ तो मुझे फ़र्ज़ है कि मैं इस इलाके में कोई जितना भी कर सकूँ वो मैं करूँ। तो पहले अभी ये शुरुआत है, ये पहला कतरा है। हमारी कोशिश होगी कि ये तरक्की का सफ़र मेरे और आज हमारे साथ एक शख्स नहीं है, वो किसी ज़रूरियात की वजह से नसीबुल्लाह उनके भाई बैठे हुए हैं। तो हमारी एक शुरुआत है कि अच्छी जितना हमसे हो सके इस सूबे के लिए हम काम करें। देखें, हर घर में सबसे पहली ज़िम्मेवारी घर के अपने लोगों की होती है, उसके बाद मुख्तलिफ़ अदवार की और दुनिया की होती है। जब तक आदमी अपने घर में ख़ुद ही इत्तेफाक राय के साथ एक ऐसा माहौल ना बनाए, जैसे अभी मैंने ये सूबे का मेरे ऊपर एहसानात है और मैं आज आया हूँ ये इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, तो हर आदमी को जो इस सूबे से ताल्लुक़ रखता है और पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता है, खुदा करे वो पंजाब से हो, सिंध से हो, चाहिए कि हम मिल बैठ के इस सारे मुल्क को इकट्ठा आगे ले जाएँ। और अगर हम ये सोचें कि कोई बाहर से आके इस मुल्क को आगे ले जाएगा तो ये नामुमकिन है। ये हमारा घर है, हमने इसको ठीक करना है, हमने इधर हर आदमी को राज़ी रखना है और इधर नौजवान नस्ल को, आने वाली नस्ल के लिए रोज़गार मुहैया करना है। तो जैसे आज हम लगे हुए हैं, अगर इस तरह हर आदमी आए तो मेरे हिसाब से इधर ये जो मुश्किलात है और जो आवाज़ें हम सुन रहे हैं ये सारी ख़त्म हो जाएगी और एक अच्छे भाईचारे का माहौल बन जाएगा। समर साहब, आपसे मेरा सवाल है, ये हमारी इनो 3S की डीलरशिप है, ये जापानी कंपनी है। मेरे साथ जो बैठे महमूद साहब ये GM मार्केटिंग भी है, सेल्स की भी हैं, सारे इंचार्ज हैं। और ये जापान की कंपनी है, क्योंकि हमारे लोग जो बलूचिस्तान के थे वो कराची जाते थे गाड़ी ख़रीदने के लिए और मुख्तलिफ पार्ट्स के लिए। तो ये सर्विस अभी जिसको जो भी गाड़ी चाहिए होगी, जो सर्विसेज चाहिए होगी, इनको कराची जाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो यहाँ इनको मुहैया होगी। हर वो गाड़ी जो शॉर्ट भी होगी मार्केट में, जिस तरह की भी हालात होंगे, तो इनको हर एक सर्विस यहाँ मुहैया, इनको कराची जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपसे मेरा क्वेश्चन है, ये पहले तो अस्सलाम वालेकुम, सबको शुक्रिया अदा करता हूँ आप सबका कि आप जो है ना हमारे साथ शरीक हो रहे इस खुशी के मौके पे। और आपने जैसे सवाल किया, ये 3S डीलरशिप अगर हमने यहाँ पे बनाई है तो इसका सबसे पहले मकसद ही यही है कि हम यहाँ पे बलूचिस्तान के लोगों को इनो ट्रक के हवाले से, इनो गाड़ियों के हवाले से, बसेस के हवाले से हर एक सर्विसेज, हर एक किस्म के स्पेयर पार्ट्स आपको हर टाइम मुयसर कर सकें। तो ये हमारी कोशिश होगी कि इंशाल्लाह हम किसी को मायूस नहीं करेंगे और अपने सहूलियात को सामने रख के अपने कस्टमर का ख्याल रखेंगे। एक माइक पकड़ ले मैं मुझसे देखो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे अब्बास साहब ने भी आपका शुक्रिया अदा किया, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। और इसमें लॉ एंड ऑर्डर की बहुत सारी बातें हुई, मगर इस लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के बावजूद जो है ना, मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हीरो
پیچھے نہیں ہے بلوچستان میں بھی, KPK میں بھی پیچھے نہیں ہے. جہاں جہاں ہمارا کسٹمر ہے, چاہے وہ ریموٹ ایریا ہو, ہم وہاں پر موجود ہیں. اور خاص طور پہ اس ڈیلرشپ کو اگر آپ دیکھیں پورے پاکستان میں ٹرک انڈسٹری کے اندر اس سے زیادہ اچھی ڈیلرشپ آپ کو کہیں نہیں ملے گی, چاہے وہ ہیرو کی ہو چاہے وہ کسی کمپٹیٹر کی ہو. تو ہم ان کے ساتھ کھڑے, زمین کی سلیکٹ کرنے سے لے کے آج اس بننے تک, آج آپ اس کو وٹنس کریں اس فیسلٹی کو, میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں کہ یہ جاپان کے اسٹینڈرڈ پہ بنی ہوئی فیسلٹی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے بڑی ہمت کر کے یہ سب کام کیا ہے, یہ ہمارے اچھے پارٹنر ہیں. تو ہماری سپورٹ ان کے ساتھ ہمیشہ رہے گی. لا اینڈ آرڈر ہمارے راستے میں حائل نہیں ہوگا. سر یہ بتا دیں کہ 3S سروس مطلب تھوڑا سا ان ڈیٹیل اس کی تفصیل بتا دیں, فیسلٹی ہے کیا اور یہاں پہ کس طریقے سے اویلیبل ہے. جی دیکھیں, میں بتاؤں آپ کو, پچھلے کئی سالوں سے نا جب بھی میں یہاں پر کسٹمروں کے درمیان بیٹھتا تھا تو ان کی ایک ہی شکایت ہوتی تھی کہ ان کو گاڑی خریدنے کے لیے نا کراچی یا لاہور جانا پڑتا ہے. اور وہ کہتے تھے کہ یار یہاں پر آپ ہمارے لیے سیلس کی, گاڑی کی سیل کرنے کی فیسلٹی کی ایسی چیز کر دیں. تو ہمارے پاس 2S ڈیلر تو تھا کوئٹہ کے اندر, یعنی سیلس, سروس اور اسپیئر پارٹس, ایسی فیسلٹی جہاں پہ یہ تینوں چیزیں آپ کو مل رہی ہوں. تو یہ اس بلوچستان کے اندر یہ پہلی فیسلٹی ہے اپنے نوجت کی. باقی پورے پاکستان کے اندر ہمارے پاس 3S فیسلٹیز ہیں, جگہ جگہ ہیں. جیسے کہ عباس صاحب نے کہا کہ یہ لوکیشن بڑی اسٹریٹجک ہے, تو اس جگہ پہ ہم نے اس فیسلٹی کو اسٹیبلش کیا. تو یہ یہاں سے گزرنے والا ہر ٹرک یا ہر کسٹمر جو ہے اس ریجن کے رہنے والا, اب وہ یہاں سے گاڑی بھی خرید سکتا ہے اور بلا کسی اس کے اسپیئر پارٹ بھی جینوئن اسپیئر پارٹ لے سکتا ہے. کیونکہ اس ریجن کے اندر ایک پارٹس کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جینوئن پارٹ نہیں ملتے لوگوں کو. تو یہاں کا جو اسٹاف ہے وہ کوالیفائڈ ہے ہیرو سے, اور جو گاڑی سروس کے لیے آئے گی انشاءاللہ وہ بہت عرصے تک مطمئن رہے گا سروس کے بعد. اچھا عباس صاحب, آپ سے ایک کویشچن ہے کہ جو آج اتنی بڑی تقریب یہاں پر منعقد کی گئی ہے, کون سی کوئی خاص اناؤنسمنٹ یا آفر آپ لے کر آئے ہیں یہاں؟ بہت بہت شکریہ. ایک تو ہمارے تقریباً اپریل میں ایک نئی گاڑیاں بھی لانچ ہو رہی ہیں اینو کی, وہ بھی یہاں ہوں گی. اور سب سے بڑی اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ جو ملک کے حالات ہے اس میں ادھر اپنی بزنس ایکٹیویٹی شروع کرنا, اور یہاں جو ہے اور بزنسز کے لیے اپنی ایک اپروچ کرنا, یہاں اور برانڈز لانا, میرے خیال یہ بلوچستان کے لیے بہت بڑی بات ہے. اور ہماری یہ سوچ ہے کہ لوگوں کی بھی یہ سوچ بدلے کہ لوگ بھی ادھر آئیں, انویسٹمنٹ کریں, بڑے سے بڑے پروجیکٹس لائیں. اور یہ خالی کہنا کہ یہ حالات کی وجہ سے ہم نہیں کر رہے ہیں, تو میرے حساب سے حالات ایک بہانہ ہے. اصل میں ہر آدمی اپنے مارجن اور پروفٹ اور اپنی انویسٹمنٹ کا جو ہے ریٹرن کے لیے دوسرے شہروں میں جاتا ہے. اگر ہم اپنے ملک سے, اپنے علاقے سے پیار کرتے ہیں تو اس چیز کو چھوڑ کے ہم چاہیے کہ یہاں انویسٹمنٹ کریں, اپنے آنے والے نسلوں کے لیے سوچیں اور اپنے ملک کو مضبوط کریں. عباس صاحب, آپ کو کوشچن ہے کہ یہاں کی لوکیشن کے حوالے سے بتائیے گا, کیا کہتے ہیں کوئٹہ شہر میں جو لوکیشن رکھی گئی ہے اس کو آپ تھوڑا سا دیکھیں. یہ اصل میں اگر آپ دیکھا جائیں تو پورا سینٹرل ایشیا, افغانستان, یہاں سے پنجاب, یہ سارا ایک روٹ ہے, ٹریڈ روٹ ہے. اور ہم ایز اے سینٹر میں بیٹھ کے سارے انٹریشن, ہمارا ایک ٹریڈ میں جو ہے, جو آج ہم امپورٹ اور ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں, آج جو ہے ہم تجارت کی بات کرتے ہیں, تو اگر ہم ہمت کریں تو ہمارے ایکسپورٹ بھی 4 گنا بڑھ سکتے ہیں, ہماری ٹریڈ بھی بڑھ سکتے ہیں, ہم ری ایکسپورٹر سینٹرل ایشیا سے بن سکتے ہیں, ہمارے کاروبار سیٹ ہو سکتے ہیں. جس طرح ایک بلوچ و پٹھان ٹریڈ کے ساتھ ویسے ہی بہت مشہور ہے, تو اگر ہم ایک اپنے لیے اچھا ماحول بنا لیں اور ایک انویسٹمنٹ کا ماحول بنائیں, تو ٹریڈر کے لیے کیا چیز ہوتی ہے, ایک سرمایہ دار کے لیے کہ اس کو 100 200 500 روپے اگر ایک چیز جلدی مہیا ہوتی ہے, تو اس وقت سارا روزگار کراچی پہ ہے. تو اگر ہم ہمت کریں تو ہمارے بارڈر سے اس وقت یہ سارا سسٹم چل سکتا ہے. ہم نے لوکیشن بھی اس لیے یہ پسند کی ہے کہ ایک ٹائم آئے کہ اینو کی گاڑیاں سینٹرل ایشیا سے, افغانستان سے, پاکستان سے, جیسے آپ کو افغانستان میں پتہ ہے مرسیڈیز گاڑیاں, ہماری کوشش ہے کہ اس روٹ پہ ساری زیادہ سے زیادہ اینو گاڑی. اور اینو گاڑی کی سب سے بڑی جو خوبی بتاؤں, اور یہ ساری قوم کی, جو جب بھی جس نے بھی اینو گاڑی لی ہے اس نے اپنی ویلیو کو بڑھایا ہے. اس نے ہمیشہ جو گاڑی جس ریٹ پہ جس وقت جس نے خریدی ہے اس کی ویلیو بڑھی ہے. باقی جو گاڑیاں بھی ہیں ہماری کمپیٹیٹر, ان کی جو دوبارہ آپ ری سیل کرتے ہو تو آپ کو وہ ویلیو نہیں ہوتی, اس کا جو ہے آپ کو نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ ایک انویسٹمنٹ کے لحاظ سے بھی اچھی ہے اور کارکردگی کے لحاظ سے بھی اچھی ہے. اور دوسرا ہماری اپنی جو سوچ ہے وہ اس صوبے کے لیے ہے کہ ہم یہاں انویسٹمنٹ کریں اور لوگوں کو روزگار مہیا کریں. اچھا, بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. میرے خیال سے سر پروگرام کی طرف چلنا ہے.